بسم الله الرحمن الرحيم کی زینب گھبرائے کی زینب بھیا تمہیں گھر جا کہ کہاں پر کی زینب گھبرائے کی کہ پھٹ جائے گا بس دیکھتے ہی گھر کو کلے جا یاد آؤ گے بیویا دل ڈھونڈے گا تم کو تو کہاں پائے گی گھبرائے گی زینب گھبرائے گی زینب گھر جا کے کس نے دیکھ گی قاسم ہے نا پر اکبر بھی نہیں پا گھر جا کے کسے دیکھے کی قاسم ہے نا بس اکبر بھی نہیں پا اپنے علی اصیغ کو کہاں پائے گی گھبرائے گی زینب کہ بے پردہ ہوئی قید بھی خان اٹھائی اور موت نہ آئی بے پردہ ہوئی نے اٹھائی اور موت لائی کیا جانیے کیا نبی دکھ پائے گی زینب گھبرائے گی کہ پوچھے گے جو سب لوگ کے پاس میں ہوا کیا یہ نیل ہے کیسا پوچھے گے جو سب لوگ کے پاس میں ہوا کیا کسی کسی کو نشارت کے دکھلائے گی زینب گھبرائے گی زینب کہ بھیا تمہیں گھر جا کہ کہاں گھبرائے گی زینب کہ گھر جا کے کسے دیکھے گی قاسم ہے نا پاس اکبر بھی نہیں پاس دل ڈھونڈے گا تم کو کہاں جائے گی زینب گھبرائے گی زینب کہ کیسا یہ
بھرا ہے ہوا برباد الہی کیا آئی تباہی کہ کیسا یہ بھرا ہے ہوا برباد الہی کیا آئی تباہی اب اس کو نہ آباد کبھی پائے گی زینا گھبرائے گی زینا کہ بھیا تمہیں گر جا کہ کہاں پائے گی زینا گھبرائے